بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قرآن پاک کے مکمل ہونے کو اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے پڑھانے والوں کو بھی پڑھنے والوں کو بھی اور اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی تمام آفات سے حفاظت فرمائے اور نجات مرحمت فرمائے خصوصاً پوری امت مسلمہ کے ساتھ اللہ پاک خاص فضل کا معاملہ فرمائے جب انسانی زندگی کے ساتھ غیر یقینی اندیشے اور خوف گھیر لیتے ہیں حادثات کا ڈر واقعات کا ڈر تو ایک ڈر پیدا ہو جانا یقینی ہو جاتا ہے اور اس میں سب سے اہم چیز اللہ تبارک و تعالی کا ڈر ہے یعنی اس واقعے کا ایک سائیڈ ایفیکٹ کہہ لیجئے وہ یہ ہے کہ مخلوق کے دل میں انسانوں کے دلوں میں زندگی سے گھبرا کر ایک اللہ کا خوف ابھرنے لگا ہے ظاہر ہے کہ اللہ کا خوف تو مطلوب ترین چیزوں میں سے ہے راس الحکمت مخافت اللہ اللہ کا خوف سب سے ساری حکمت کی جڑ ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کا خوف ہی اللہ تعالی کی طرف متوجہ ہونے کا ذریعہ ہے اللہ پاک اپنا خوف اپنے مخلوق میں اسی لیے بٹھاتے ہیں اور اسی لیے خوف پیدا کرنے کو فرماتے ہیں تاکہ مخلوق اللہ کی طرف متوجہ ہو انبیاء کو جو بھیجا گیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب تبلیغ کا حکم دیا گیا تو پہلے ڈرانے کو فرمایا گیا وانذرہم لوگوں کو ڈراؤ یا المدثر قم فانذر اے مدثر اٹھو اور ڈراؤ مخلوق میں جو چیزوں سے ڈرا جاتا ہے اس سے خصوصیت اس سے بھاگنا ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف میں یہ بات ہوتی ہے کہ اللہ کی طرف بھاگنا ہوتا ہے یعنی جب آدمی کے دل میں ڈر آتا ہے تو وہ اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہے اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے اللہ کے قریب جانا چاہتا ہے اللہ سے جڑنا چاہتا ہے چونکہ اس کو پتا ہے کہ پناہ جو ہے وہ وہاں ملے گی اس خوف سے پناہ کی جگہ وہی ہے قرآن پاک جو ہے جگہ جگہ قرآن پاک میں یہ مضمون بہت پایا جاتا ہے اور اللہ پاک اس بات کو پسند فرماتے ہیں تو یہ سبق ہمیں لے لینا چاہیے اس قرآن پاک کی تلاوت کے مکمل ہونے پر قرآن شریف کے مکمل ہونے پر ہمارے دل میں قرآن پاک کی عظمت آ جائے اللہ پاک کی عظمت آ جائے اللہ کا ڈر دل میں اور زیادہ پیدا ہو جائے اتنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت سے بچنا آسان ہو جائے اللہ کی مخالفت چھوڑ دے بندہ سب سے جو اہم کام کرنے کا ہوتا ہے زندگی میں وہ یہ کہ اللہ کے ساتھ موافقت ہو جائے اور اللہ کی مخالفت سے آدمی بچنا شروع کر دے تقوی کے اصل معنی بچنے کے ہیں وقایہ بچنا الوقایہ تو نصف العلاج بچنا جو ہے وہ آدھا علاج ہے پرہیز جس کو کہتے ہیں اردو میں کھانے میں حکیموں کے پاس دوا سے زیادہ پرہیز کو اہمیت ہے تو تقویٰ اسی سے ہے بنا ہوا اس میں نے بچنے کے ہیں کس چیز سے بچنا اللہ کی مخالفت سے بچنا تو قرآن پاک کے پڑھنے میں ایک تو اللہ تعالیٰ کے کلام ہونے پر ایمان لانا اور دوسرے اس کے اندر جو چیزیں حلال ہیں اس کو حلال سمجھنا اور صرف عقیدے کی حیثیت سے ہی نہیں بلکہ عمل کی بھی حیثیت سے اور جو چیزیں حرام ہیں ان کو حرام سمجھنا صرف عقیدے کی حیثیت سے نہیں بلکہ عمل کی بھی حیثیت سے کامل اعتبار سے ماننا حلال کو حلال حرام کو حرام اسی معنی میں ہوتا ہے
کہ آدمی جس کو حرام سمجھتا ہے اس کو کرتا نہیں ہے حرام سمجھنے کے باوجود کر رہا ہے تو اس نے کامل طریقے پر اس کو حرام سمجھا نہیں ہے تو قرآن پاک کے حلال کو جس نے حلال سمجھا اور حرام کو جس نے حرام سمجھا یہ قرآن پاک اس کے لیے کل کے دن شفاعت کرے گا اس کے حق میں شفاعت کرے گا اور اگر کسی نے قرآن پاک کے حلال کو حلال نہیں سمجھا اور حرام کو حرام نہیں سمجھا تو قرآن پاک اس کے خلاف کھڑا ہو جائے گا مقدمہ لے کر اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ یا تو وہ تمہارے لیے شفاعت کرے گا یا وہ تمہارے خلاف میں کھڑا ہو جائے گا القرآن حجت لکا او علیکا قرآن یا تو تمہارے حق میں حجت ہے یا پھر تمہارے مقابلے میں تمہارے خلاف میں حجت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخالفت سے بچنا حلال کے اس کے حلال کو قرآن پاک کے حلال کو حلال سمجھنا حرام کو حرام سمجھنا یہ دو چیزیں چاہتا ہے ایک اس کا علم حاصل ہونا تفصیلی تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے اور اس میں بہت احتیاط چاہیے ڈر چاہیے ہوتا اس میں ایک جگہ قرآن پاک میں بیان کیا گیا ہے کہ ایمان والوں کی خاص بات یہ ہے کہ وہ اپنے رب سے ڈرتے رہتے ہیں اپنے عملوں کے معاملے میں اپنے عمل میں اللہ سے ڈرتے رہتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ عمل نہیں کرنے سے نہیں ڈرتے ہیں ویسا نہیں عمل کرنے کے بعد اس میں بے احتیاطی ہونے سے ڈرتے ہیں کہ کہیں عمل کرتے ہوئے ایسی کوئی بات ہو گئی ہو جس کی وجہ سے وہ عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہ ہو اس کی کوئی شرط فوت ہو گئی ہو اس میں جو احتیاط کرنا چاہیے تھا وہ احتیاط نہ ہوئی ہو اس میں جو اخلاص چاہیے تھا وہ اخلاص نہ رہا ہو عمل نہیں کرنے میں ڈرنا نہیں ہوتا ہے عمل کر کے ڈرنا ہوتا ہے تو عمل کر کے ڈرنے والا آدمی محتاط ہوتا ہے کیئرلیس نہیں ہوتا اور جو آدمی محتاط ہوتا ہے ڈرنے والا ہوتا ہے وہ پوچھ پوچھ کے چلتا ہے احتیاط والے پہلو کو اختیار کرتا ہے علم حاصل کرنا احتیاط والے پہلو کو ترجیح دینا اور اس میں پوچھ پوچھ کے عمل کرنا اور دوسری بات یہ ہے کہ اس علم کے اس پر اس کے مطابق عمل کرنے کی جو استعداد ہوتی ہے اس کا جو ڈر آدمی کے دل میں ہوتا ہے خوف ہوتا ہے عظمت ہوتی ہے عزت ہوتی ہے لحاظ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ایک خلوص ہوتا ہے ایک محبت ہوتی ہے ایک والہانہ جذبہ ہوتا ہے ایک اللہ کو راضی کرنے کا خوش کرنے کا ایک داعیہ ہوتا ہے وہ چاہیے اندر سے وہ چیز ہو باہر سے یہ علم ہو دونوں مل کر علم اور عمل کی پھر قوت کو جمع کرتے ہیں اس سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہو جاتے ہیں یہ طریقہ ہوتا ہے اس کا اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن پاک کے سننے کو سنانے کو قبول فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے درود شریف اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے اللہ اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے صغیرہ کبیرہ سارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے اے اللہ جلی اور خفی سارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے چھوٹے اور بڑے سارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے دانستہ اور نادانستہ سارے گناہوں کو معاف فرمائیے جن کو ہم جانتے ہیں وہ بھی جن کو نہیں جانتے وہ بھی اے اللہ ہمارے تمام گناہوں کو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیجیے پوری امت مسلمہ کو معاف فرما دیجیے امت مسلمہ کی مغفرت فرما دیجیے یا اللہ امت مسلمہ پر رحم فرما دیجیے امت مسلمہ کے حالات کو صحیح فرما دیجیے امی اللہ اسلام کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ جو بھلائی کا ارادہ کرے آپ اس کو توفیق عطا فرمائیے اس کی اور اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ جو برائی کا ارادہ کرے یا اللہ اس کو تباہ و برباد کر دے اے مولا جہاں بھی ہو دنیا کے اندر جس کونے میں بھی ہو اے مولا کریم امت مسلمہ پر خاص فضل فرما دیجیے کرم فرما دیجیے رحم فرما دیجیے حالات کو صحیح فرما دیجیے اے اللہ مکاروں کے مکر سے اے اللہ بری تدبیر کرنے والوں کی بری تدبیروں سے سازش کرنے والوں کی سازشوں سے پوری امت مسلمہ کی اے اللہ اسلام کی پوری پوری حفاظت فرمائیے ہم تمام کی حفاظت فرمائیے کرم کا رحم کا عافیت کا معاملہ فرمائیے اے اللہ تمام بلاؤں سے مصیبتوں سے حفاظت فرمائیے بالخصوص جس وباء عام میں اس وقت دنیا مبتلا ہے اے اللہ اس سے ہم کو ہماری بیوی بچوں کو سب کو پوری طرح محفوظ فرمائیے اے اللہ اور جو ان میں سے مبتلا ہے ان کو شفا نصیب فرما دیجیے کرم کا رحم کا عافیت کا معاملہ فرمائیے ہم سب کو صحت عطا فرمائیے رزق میں برکت عطا فرمائیے یا اللہ جن لوگوں کی جابیں چلی گئی ہیں اپنے کرم سے عافیت کے ساتھ ان کی اللہ جابوں کا انتظام فرما دیجیے اللہ رزق میں برکت عطا فرمائیے وسعت عطا فرمائیے سہولت فرمائیے اے مولا کرم کا رحم کا معاملہ فرما دیجیے
تقوی پر ازگاری نصیب فرمائیے, دین پر استقامت نصیب فرمائیے, اپنے وقت پر حسن خاتمہ نصیب فرمائیے. اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بخیر فرمائیے. اے مولا کریم ہمارے ایمان میں کمال نصیب فرما دیجئے, آپ کی محبت ہمیں عطا فرمائیے, آپ کا خوف ہمیں عطا فرمائیے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خیر آپ سے مانگا ہے وہ ہمیں مرحمت فرمائیے, جن شرور سے آپ نے پناہ مانگی ہے اللہ ان تمام شرور سے ہماری حفاظت فرمائیے, اور اللہ ہم جس زمانے میں فتن میں ہیں اللہ ان تمام فتنوں سے بھی ہماری حفاظت فرمائیے, مسیح الدجال کے فتنے سے مسیح الدجال سے بھی حفاظت فرمائیے, اور اس کے فتنے سے بھی اور اس کے پیشگی فتنوں سے بھی اللہ ان سب سے ہماری پوری پوری حفاظت فرمائیے, تمام مضلات الفتن ظاہری اور باطنی سے حفاظت فرمائیے, ہماری نفوس کے تزکیہ فرمائیے, رضائل کو اپنے فضل و کرم سے دور فرمائیے, تمام رضائل اور اخلاق رضیلہ جتنے بھی ہیں پروردگار ان تمام سے ہم سب کو شفا نصیب فرما دیجئے, اور اخلاق حمیدہ سے ہمیں متصف فرما دیجئے, ہمارے باطن کو منور فرما دیجئے, اور ہمارے باطن کو ہمارے ظاہر سے اچھا فرما دیجئے, اور ہمارا ظاہر بھی اچھا فرما دیجئے. یا اللہ جس جس طرح کی بیماریاں سب سے شفا نصیب فرما دیجئے, جس طرح کے بھی قرضے ہیں ان سب قرضوں کو ادا فرما دیجئے, ہماری اولادوں کو نیک صالح بنا دیجئے, اللہ نے ان کا نصیبہ نیک فرما دیجئے. اللہ اے مولا کریم ہماری جو حاجتیں ہیں اپنے ساتھ اپنے اولادوں کے ساتھ اپنے کرم سے ان کو پورا فرمائیے, عافیت کے ساتھ خیریت کے ساتھ سب کو مجتمع فرمائیے, کرم کا رحم کا معاملہ فرما کر ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیے. وصلی وسلم مبارک علی سید المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, والحمد للہ رب العالمین.